آپ کی خدمت میں آداب، آپ کا خیر مقدم، ہاردک ابھینندن۔ جموں کشمیر پولیس کے اس خوبصورت میدان میں جس کا آج سماپن سماروہ ہے، انٹر بٹالین اسپورٹس میٹ اپنے سربراہ کی خدمت میں خوبصورت انداز سات رنگوں میں رنگی یہ آباد کھلاڑی جو رہے میرے ٹکڑے مائر بین کی سنگرنگ رین بوٹ کہتے ہیں، ان کے ٹھیک پیچھے پہلی ٹکڑی ہے جموں کشمیر آؤٹ فیلڈ بٹالین کی، بہت بڑے انداز ہے چلنے کا، کرم سے قدم بناتے ہیں۔ آؤٹ پولیس کی سکس بٹالین لیڈ گارڈ ہولڈر ہے کانسٹیبل نشا کماری، نمبر 735 فرسٹ بیرر ہے نیشنل گیٹ کانسٹیبل پرساد سنگھ کراچی، لیڈ گارڈ ہولڈر ہے کانسٹیبل ان کی دیری نمبر 414 اور فلیگ بیرر ہے نیشنل گیٹ کانسٹیبل وسیم راج۔ خوبصورت انداز ہے چلنے کا، نمبر 455 اور پلیٹ اور فلیگ بیئر ہے کانسٹیبل کی ٹکڑی ہے، پلے کارڈ تھام ہے کانسٹیبل منظورانی نمبر 641 اور فلیگ بیئر ہے ہیڈ کانسٹیبل جو ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل دیکھنے کے لیے بہت ٹورنامنٹ کو اسموتھلی کمپلیٹ کرنے کے لیے انہوں نے اپنا کافی اچھا کنٹریبیوشن دیا ہے، سپورٹ اور انکریج کیا ہے۔ فورتھ بٹالین اعزاز حاصل کریں، خوش بہت لمحہ یہ دلکش منظر، بہت ساری یادیں آج جو فیصلہ ٹیم سے ہماری ٹیم تھی ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں ایک ٹیم کی وجہ سے 100 روپے ہارا ہوں۔ ابھی جب آئی جی آرمڈ تھا تب اسی طریقے سے یہ کرکٹ زون میں کوئی رسا کھینچنے کے مقابلے میں آرمڈ پولیس رسد ہوتا ہے، آپ کے اچھے کام کی تعریف کرتے ہیں، گورنر صاحب بھی کوئی موقع ایسا نہیں چھوڑتے جہاں آپ کے اچھے کام کی تعریف نہ کریں، سراہنا نہ کریں۔ اور میں چاہوں گا کہ اس حق کا استعمال آپ کے ڈی جی صاحب بھی کریں، میں صرف یہ کاغذ مجھے جو پڑھایا ہے اس کے مطابق آپ کی میٹ کو انٹر بٹالین اسپورٹس میٹ 2018 کلوز۔ تھینک یو۔ آپ سب سے گزارش ہے ہم سب کھڑے ہوں گے، ویپن کا سنیچنگ کی انسیڈنٹ ہوتی ہے، اس کا ٹیرس کے ساتھ تو سبند ہوتا ہی ہے، آج نہیں تو کل وہ نکلتا ہے، تو ابھی کیونکہ ابھی ابھی اطلاع آئی ہے، میں ابھی فنکشن میں تھا، تو وی آر لوکنگ ان ٹو دا انسیڈنٹ، ویل ورک اٹ آؤٹ، ویل انویسٹیگیٹ دا ایشو اینڈ ویل فائنڈ آؤٹ ایز ٹو ہاؤ اٹ ہیپنڈ۔ سر ایک آرمی اسٹیشن پر سندگھ کو دیکھا گیا اور گولی باری وہاں پر ہوئی، اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ ایسا کوئی کنفرمیشن گراؤنڈ سے ہماری سرچ کے دوران جو ہم نے پچھلی رات سے شروع کری تھی نہیں ہوئی ہے، اور لگتا نہیں ہے کہ کوئی ایسا ایویڈنس زمین پہ موجود ہے جس کی بنا پر یہ کہا جائے کہ ایسی کوئی موومنٹ تھی۔ چھ مہینے میں دو بار جموں بس اسٹینڈ پہ اٹیک ہوا، کیا کہیں گے؟ آپ کس کو سیریز آف ایونٹس ہو رہے ہیں ٹیرر ریلیٹڈ، سیکورٹی ارینجمنٹ کیسے ہیں؟ سیکیورٹی ارینجمنٹ اچھے ہیں اور کوئی گھبرانے کی کس طرح کی بات نہیں ہے، جہاں
इवेंट होते हैं वहाँ पर, कामयाबियाँ भी बहुत बड़ी साथ साथ बराबर चल रही हैं, और छोटे मोटे इश्यूज़ को लेकर के हमें पैनिक में नहीं आने की ज़रूरत रहती, क्योंकि यहाँ जो मिस्चीवियस एलिमेंट है उनकी कोशिश रहती है कि लोगों के मन में खामखा में खौफ पैदा करें, डर पैदा करें, और इस तरह का इंसिडेंट जब भी होता है वी गो इन टू द डिटेल्स एंड वी वुड लुक इन टू इट, विल इन्वेस्टिगेट, विल लोकेट द। पहले भी बस स्टैंड पे एक हमला हुआ था, ग्रेनेड ब्लास्ट हुआ था, उसका भी अभी कुछ जो आउटपुट है निकल के नहीं आया कि कौन लोग थे, किसने किया, कौन संदिग्ध था, और फिर से बस स्टैंड पे इस तरह का हमला होना, आप किस तरह से ले? पहली तो बात, इसको हमला कहें तो कोई बात जमती नहीं है, शरारत कहें तो बात जमती है। हमला तब होता है जब कोई सामने नजर आता है, किसी के ऊपर फेंका जा रहा है या कोई है, ऐसी कोई बात है नहीं। मैं शरारत समझता हूँ, मिस्चीफ समझता हूँ, पहले भी मिस्चीफ हुई, अभी भी मिस्चीफ हुई, और ऐसे मिस्चीफ करने वाले का पूरा ख्याल करेंगे।